السلام علیکم۔ آج کا جو یہ میرا ولاگ ہے وہ خاص پرندوں کے لیے ایک چھوٹی سی کوشش ہے جو میں نے اپنے گھر پہ کی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کبوتر جو ہے وہ کیسے دانہ کھا رہے ہیں اور ساتھ میں چڑیا بھی۔ تو چھوٹے سے میں نے برتن رکھے ہیں جو میرے گھر پہ اویلیبل تھے، ان دونوں میں نے پانی رکھا ہے۔ آیا یہ ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ جو برتن ہیں وہ مٹی کے ہوں تو پانی گرم نہ ہو۔ اب جیسا بھی ہے میں اس پانی کو ہر وقت چینج کرتا رہتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد، ورنہ صبح شام دوپہر۔ اب گولیری بھی پانی پی رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ نایاب چیز ہے۔ اب یہ تو ویسے جنگلوں میں رہتی ہے جہاں پہ پھلدار میوے دار کوئی درخت ہوں، وہاں پہ اب بیچاری یہ بھی گزارا کر رہی ہے، یہی جو ہے باجرہ کھا رہی ہے، کھانا آتی ہے ہمارے پاس، اور کبوتر بھی وہی کھا رہے ہیں۔ تو ہم تو ان کو دیکھ کے، میرے بچے ان کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے ہیں اور میں بھی خوش ہوتا ہوں، کیونکہ یہ ایسی انٹرٹینمنٹ ملی ہوئی ہے کہ آزاد ہیں، ہم ان کو ویسے ہی پال رہے ہیں۔ بس رب کی ذات ہے، ہماری تو چھوٹی سی کوشش ہے، اور یہ آپس میں بھی کبھی کبھی لڑتے ہیں، کھیلتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بھی ایک دوسرے کو برا رہے ہیں۔ تو بس آپ بھی ان پرندوں کے لیے کچھ کریں۔ گرمی کی شدت یہ ہے کہ بے انتہا گرمی ہے، اور میں نے کوئی چھاؤں میں نہیں رکھا کیونکہ میرے پاس ایسی فیسلٹیز نہیں ہیں۔ یہ تو دیوار پہ میں نے بس ایک لکڑی میں چپکا دیے ہیں اور اس میں ہول بنا کے دونوں رکھے ہیں۔ چھت پہ تو ایسی سہولت نہیں ہے میرے پاس، اور انہی کونوں پہ میں باجرہ وغیرہ یا چاول، مختلف چیزیں جو ہو سکتی ہیں مجھ سے میں کرتا ہوں، اور میرے بچے میں سب ہم انجوائے کرتے ہیں جیسے یہ